हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ, खुदावंद की तमजीद हो। खुदा भला और सच्चा पाक खुदा है, खुदा अजीम है, खुदा कादिर मुतलक है, खुदा जलाल से भरा हुआ है और वो अपने लोगों पर अपनी रहमत की निगाह करता है ताकि लोग उसकी बरकतों, उसकी मोहब्बत और उसके पाक रूह से भर जाएं। हालेलुया। पास्टर यूसुफ रजा, यूनाइटेड गॉस्पल हीलिंग चर्च, गुलजार टाउन, मुल्तान, पाकिस्तान, आप सबकी खिदमत में ढेरों सलाम पेश करता है और इस ईमान के साथ कि खुदावंद जो पूरी दुनिया का मालिक और खालिक है, हमारा निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह जो मुर्दों में से जी उठा है और जब आपके दाहिने हाथ बैठा है, वो अजीम, वो कादिर मुतलक और वो जलाल का बादशाह जो आज कल बल्कि अबद तक यकसा है और जिसका वादा है कि मैं दुनिया के आखिर तक बल्कि हर रोज तुम्हारे साथ रहूंगा। यकीनन वो आज मेरे और आपके साथ है, जिसने हमें ये मौका बख्शा है, जिसने हमें ये फजल बख्शा है, जिसने हमें ये कुव्वत और ताकत बख्शी है कि हम उसके घर में दाखिल होकर उसके अजीम नाम को जलाल दे सके, उसकी शुक्रगुजारी कर सके, उसकी तारीफ और उसकी तमजीद कर सके। और ये तारीफ और तमजीद सिर्फ एक ही वाहिद खुदा यानी वो जो आसमानों और ज़मीनों का बनाने वाला रब है, उसी के नाम की तारीफ और उसी के नाम की तमजीद अब्दुल आबाद तक होती रहती है। आइए आज हम खुदा की शुक्रगुजारी करें। आइए आज हम खुदावंद अपने खुदा को मुबारक कहें। आइए आज हम अपने खुदावंद खुदा के कदमों में झुके और खुदावंद अपने खुदा के नाम को जलाल दें, क्योंकि वो जलाल का बादशाह है, वो रब्बुल अफ़वाज, वो लश्करों का रब यहोवा है जो हमेशा हमारी फिक्र करता है और हमारी ज़रूरतों को पूरा करता है। यकीनन ये भी हमारी ज़रूरत है कि हम खुदा के कलाम को सुने, हम खुदा की बातों को सुने और खुदावंद अपने खुदा की तरफ और रजू लाएं और खुदावंद अपने खुदा को मुबारक कहें। आइए हम अपनी उस मोहब्बत को जो खुदा ने मुझे और आपको दी है खुदावंद के साथ शेयर करने के लिए तैयार हूँ। आइए खुदा का शुक्र करें, दुआ करेंगे। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम से जो अजीम, कादिर मुतलक और सच्चा है, जो पाक यहोवा है, जो कदूस और मुहीब है, जो कादिर मुतलक जलाल से भरा आसमान और ज़मीन का मालिक और खालिक है, जो कुल कायनात का, अर्ज़ व समा का हर चीज़ पर उसका इख्तियार है। हम खुदावंद आपका शुक्र अदा करते हैं उस बड़े ईमान के लिए जो यीशु मसीह के वसीला से खुदावंद आपने हमें अता किया कि हम आपके कदमों में झुक सके, आपकी शुक्रगुजारी कर सके, आपकी तारीफ और आपकी तमजीद कर सके और आपके नाम को इज्जत और जलाल दे सके, क्योंकि खुदावंद जलाल का बादशाह है, वो रब्बुल अफ़वाज लश्करों का खुदा है। खुदावंद आज बड़े ईमान के साथ हम आपकी पाक हजूरी में आते और बड़े बोझ के साथ ऐ खुदावंद दुआ करते हैं पूरी दुनिया के लिए कि पूरी दुनिया पर आपकी सलामती छा जाए, आपका पाक रूह छा जाए और पूरी दुनिया के अंदर खुदावंद आपके कलाम की मुनादी और बशारत के वसीला से लोग निजात पाएं, जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाकर खुदावंद आपके नाम को जलाल दे सकें। आसमानी खुदा यीशु मसीह के नाम से, वो जो कामल और सच्चा खुदा है, जो मोहब्बत का पैकर है, जो अमन और सलामती का पैकर है, खुदावंद उसी के नाम से खुदावंद तू हमारे आज चर्च को, हमारी कलीसिया को बरकत दे। खुदावंद तू हम सबको अपने पाक रूहुल कुदुस के वसीला से, खुदावंद अपने जलाली नाम के वसीला से खुदावंद तू हमारी मदद और रहनुमाई कर। खुदावंद तेरे बंदा आबिद गिल के लिए खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद उसके लिए बरकत चाहते हैं, उसके घराने के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, पाक रूह का मसा चाहते हैं। आए खुदावंद जितने भी व्यूअर्स इस वक्त
وقت آن لائن ہیں، ان سب پر آپ کی برکت آ جائے، ان سب کے گھرانوں پر آپ کی برکت آ جائے۔ خداوند یہ آپ کی شکر گزاری کریں، یہ آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کریں اور آپ کے نام کو جلال دیں۔ اے خداوند آج جب پوری دنیا کے اندر مسیح خداوند جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اس کے انجیلی کلام کو، انجیلی پیغام کو ہر چرچ کے اندر سنایا جاتا ہے، خداوند بڑی برکت دے، سب کلیسیاؤں کو، سب خادمین کو خداوند تو برکت دے اور پاک روح کا گہرا مسا دے، فضل اور جلال دے، تاکہ خداوند وہ آپ کے کلام اور آپ کے نام کو جلال دیتے ہوئے آپ کی شکر گزاری کر سکیں اور آپ کی تعریف کر سکیں۔ اے خداوند آج ہم اپنے چرچ کے لیے آسمانی برکتوں کو مانگتے ہیں، آسمانی فضا کی ان تمام تر قوتوں کو مانگتے ہیں، تاکہ زمین پر ہمارا چرچ خداوند ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بڑھائی، تمجید اور خداوند آپ کے نام کو جلال دینے والا بن سکے۔ اے خداوند بڑی برکت دے، اے خداوند خدا پاسٹر افضال کو، اس کی ساری ٹیم کو، گھرانے کو برکت دے۔ اے خداوند خدا تو ہمیں تابع داری کی روح سے بھر دے، ہم تابع داری کے ساتھ خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام کو جلال دیں، جو جلد آنے والا ہے اور جس کی قدرت، طاقت، حشمت اور جلال ابدالآباد تک قائم اور دائم رہنے والا ہے۔ اے خداوند بڑی برکت دے، پاک روح کا گہرا مسا اور فضل عطا کر۔ خداوند تو ہمارے چرچ کو یونٹی عطا کر، ہمارے چرچ کے اندر اے خداوند خدا تو اے کانٹ چانٹ کر رہا ہے، تیرا شکر کرتے ہیں اس کانٹ چانٹ کے لیے۔ اے خداوند جو ٹانیاں پھل نہیں لاتی ان کو تو کاٹتا ہے، چھانٹتا ہے، تاکہ اے خداوند دوسری ٹانیاں بڑھے اور پھل لائیں اور اے خداوند تیرے نام کو جلال ملے۔ خداوند تیرا شکر کرتا ہوں اس بڑی برکت کے لیے، اس بڑے فضل کے لیے، اس بڑے جلال کے لیے جو تو ہماری زندگی میں ہمیں عطا کرتا ہے۔ سو خداوند بڑی برکت دے، پاک روح کا گہرا مسا دے، فضل اور جلال عطا کر، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کی تعریف اور اس کی تمجید کرتے ہیں، خدا کے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ آئیے آج ہم خدا کے کلام میں سیکھیں گے پولس رسول کی معرفت لکھا کیا غلاطیوں کی کلیسیا کے نام خط، اس کا 5واں باب اور 5ویں باب کی 22 اور 23 آیت ہم سنیں گے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم، پرہیزگاری ہے، ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں ہے۔ پاک کلام کے پڑھے سنے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ آج خدا کے کلام میں حلم یعنی حلیم اور فروتنی خدا کے نزدیک اس کی بڑی قدر ہے۔ حلم کی یعنی حلیم اور فروتن آدمی کی خدا کے نزدیک بڑی قدر ہے۔ میرے عزیزو، بیان کردہ آیت روح القدس کے پھل کا ذکر ہے اور روح القدس سے معمور زندگی کی پہچان اور روح کے پھل سے ہی ہوتی ہے۔ اور روح القدس سے معمور زندگی میں محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، ایمانداری، حلم اور پرہیزگاری پائی جاتی ہے۔ خداوند اپنے فرزندوں کی زندگی میں یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون خداوند میں زیادہ خوش ہوں گے، کون سے ایسے لوگ جو خداوند میں خوش ہوں گے، یا کون سے اسرائیل کے قدوس میں شادمان ہوں گے۔ ہمارا سوال ہے، کون خداوند میں زیادہ خوش ہوں گے؟ یا اسرائیل کے قدوس میں
شادمان ہوں گے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 29واں باب اور اس کی 19ویں آیت میں خدا کے کلام میں لکھا ہے، تب مسکین خداوند میں زیادہ خوش ہوں گے اور غریب و محتاج اسرائیل کے قدوس میں شادمان ہوں گے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند کے کلام میں اطمینان، تسلی، حلیم، اور خداوند کے کلام میں ہم نے سنا کہ کون خداوند کے زیادہ خوش ہوگا، کون خداوند میں زیادہ خوش ہوگا؟ تو یسایہ بتاتا ہے کہ مسکین جو خداوند میں زیادہ خوش ہوں گے، مسکین جو خدا کی حضوری میں چلتے ہیں، جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، حلیم اور فروتن ہیں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اور غریب اور محتاج اسرائیل کے قدوس میں شادمان ہوں گے۔ خدا کی شکر گزاری، خدا کی تعریف اور اس کی تمجید کہ خدا واقعی ایسے لوگوں کو برکت دینے کے لیے جو مسکین ہیں، جو غریب اور محتاج ہیں، وہی خداوند میں خوش ہوں گے، کیونکہ ان کے پاس ایک امید ہے، اور وہ خوشی کی امید یسوع مسیح ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے، جو راہ حق اور زندگی کا مالک اور خالق ہے، جو قدوس اور محیب، جو قادر مطلق اور جو سچا ہے، وہی اپنے لوگوں کے درمیان اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کے دور میں بھی یسوع مسیح کے شاگردوں نے سوال اٹھایا، اور سوال تھا کہ آسمان کی بادشاہی میں کون بڑا ہوگا، یا آسمان کی بادشاہی میں کون خوشی سے داخل ہوگا، کون خوشی کے ساتھ جا سکتا ہے، یا کون اس میں داخل ہو کر خدا کے نام کو جلال دے سکتا ہے؟ تو میرے المسیح، میرے محبوب، میرے قائد، میرے منجی دو عالم خداوند یسوع مسیح نے متی کی انجیل اس کے 18ویں باب کی 3 اور 4 آیت میں کیا خوبصورت اس بات کا ذکر کیا کہ بڑا کون ہو سکتا ہے، کون خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہے۔ خدا کے کلام میں بہت سارے حوالہ جات ہیں جو خدا کی بادشاہی میں جانے کے لیے ہیں، کیونکہ خدا کی بادشاہی میں حلیم اور فروتن ہی جو عاجز اور اپنے آپ کو خالی کرتے ہیں، جو خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہی خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ متی کی انجیل اس کے 18ویں باب کی 3 اور 4 آیت میں لکھا ہے، اور کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر تم توبہ نہ کرو گے اور بچوں کی مانند نہ بنو تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ پس جو کوئی اپنے آپ کو اس بچے کی مانند چھوٹا بنائے گا وہی آسمان کی بادشاہی میں بڑا ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ میرے منجی دو عالم خداوند یسوع مسیح نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس بات کا جواب دیا کہ اگر تم توبہ نہ کرو، ہمیں توبہ کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کی بادشاہی میں جانے کے لیے اپنے آپ کو خالی کرنے کی ضرورت ہے، توبہ کی ضرورت ہے۔ اور لکھا ہے کہ اگر تم توبہ نہ کرو گے اور بچوں کی مانند نہ بنو گے تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ میرے عزیزو، غور کریں، آج تھوڑی دیر کے لیے سوچیں اس بات پر کہ کیوں خداوند یسوع مسیح نے یہ ارشاد فرما دیا کہ توبہ کرو اور اپنے آپ کو بچوں کی مانند بناؤ، کیونکہ بچوں کے اندر وہ کام جو بڑوں کے اندر ہیں وہ بچوں کے اندر نہیں ہیں۔ بچے بڑے ہی معصوم ہوتے ہیں، بڑے ہی دل لیوا ہوتے ہیں، اور وہ ان کے اندر حسد، نفرت، کدورت، بدعت، کسی قسم کی کوئی بھی ایسی بات نظر نہیں آتی۔ اگر تھوڑی دیر کے لیے وہ لڑتے ہیں تو 1 منٹ کے اندر پھر ان میں اندر صلح ہو جاتی، وہ ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ پڑھتے۔ اور خدا کے کلام
میں بچے سے مراد ہے، کیونکہ بچے میں بڑھنے کی قوت ہے، بچہ بڑھوتری کی طرف بڑھتا ہے، اور ہمیں بھی توبہ کر کے خدا کی بادشاہی میں بچے کی مانند بن جانا اور پھر اس میں بڑا ہونا یہ ضروری ہے، کیونکہ بچے کی مانند بننے سے مراد ہے کہ ہمیں چھوٹا ہو کر یعنی اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، ہمارے اندر بڑھنے کی گروتھ ہونی چاہیے، ہمارے اندر حلیمی، محبت اور پیار ہونا چاہیے، ہمارے اندر حلم ہونا چاہیے، ہمارے اندر مہربانی، نیکی اور ایمانداری ہونی چاہیے، ہمارے اندر پرہیزگاری ہونی چاہیے، اور اگر ہم بچے کی مانند بن جاتے ہیں تو پھر آسمان کی بادشاہی میں ہم بڑے بنا دیے جائیں گے، ہمیں خدا ایک بہت بڑا رتبہ دے گا، ایک بلند رتبہ دے گا، ایسا رتبہ جو کسی اور کے پاس نہیں ہے، صرف یسوع مسیح کے پاس ہے، اور وہ یسوع مسیح ہمیں بلند رتبے کی طرف لے جانا چاہتا ہے، کیونکہ حلم کی جو خدا کے نزدیک بہت بڑی قدر ہے، خدا اپنے لوگوں کو اس بڑی برکت سے معمور کرنا چاہتا ہے۔ میرے عزیزو، ہم سب کی خواہش ہوتی ہے کہ بڑا بننے کی بڑی اچھی خواہش ہے، بڑا بننا چاہیے، ہمیں بڑے پن کی طرف آنا چاہیے، ہمارے پہ بڑا پن ہونا چاہیے، لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے، لیکن ہمیں یہ سیکھنا ہے یسوع مسیح سے، ہمیں یہ بات سیکھنی ہے یسوع مسیح سے، جس نے ہمیں یہ طریقہ بتا دیا کہ ہم کس طرح آسمان کی بادشاہی میں بڑے بن سکتے ہیں۔ ہمیں بڑا بننے کے لیے خداوند کے حضور توبہ کرنے کی ضرورت ہے، بچوں کی مانند بننے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اپنے آپ کو چھوٹا بنانے کی ضرورت ہے، ہمیں خدمت کرنے والا بننا چاہیے، ہمیں خدمت کروانے والا نہیں، ہمیں نام لیبل نہیں، بلکہ کردار کے ساتھ، عمال کے ساتھ خداوند کے کلام کو بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر ہم خدا کے کلام میں دیکھیں، پہلا پطرس اس کا 3 باب اور اس کی 4 آیت میں خدا کے کلام میں بڑی قوت اور قدرت نظر آتی ہے، بلکہ تمہاری باطنی اور پوشیدہ انسانیت حلم اور مجاز کی غربت کی غیر فانی آرائش سے آراستہ رہے، کیونکہ خدا کے نزدیک اس کی بڑی قدر ہے۔ ہاللیلویہ! خداوند کے نزدیک اس کی بڑی قدر ہے۔ اگر ہم حلیم اور فروتن بن جاتے ہیں، اگر ہم محبت اور خوشی اور اطمینان اور تحمل، مہربانی، نیکی اور ایمانداری اور پرہیزگاری کے اندر آ جاتے ہیں، روح القدس کے پھل ہم میں آ جاتے نظر آتے ہیں، تو پھر ہم باطنی اور پوشیدہ ان تمام چیزوں کو جو ہمیں حلم اور مجاز کی غربت کے غیر فانی آرائش سے راستہ رہے، کیونکہ خدا کے نزدیک اس کی بڑی قدر ہے۔ خداوند کے کلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے ساتھ محبت اور اس کے خدا کے لوگوں کے ساتھ محبت انسان کو حلیم اور فروتن بنا دیتی ہے۔ خدا کے کلام میں، کیونکہ جب ہم خدا میں اور خدا کے لوگوں میں خدا کی محبت کو بانٹتے ہیں، تو پہلا کرنتھیوں اس کا 13واں باب اور اس کی 4 آیت میں اسی محبت کو پالوس رسول بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ محبت صابر ہے اور مہربان، محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں ہے۔ یہ خدا کی محبت ہے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دنیا کو بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میرے عزیزو، خداوند چاہتا ہے کہ ہم ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم حلیم اور فروتن بن جائیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم خدا کی مرضی کو پورا کریں۔ اگر ہم پہلا تموتھیوس اس کا 6واں باب اور اس کی 11ویں آیت پڑھتے ہیں تو 11ویں آیت میں لکھا ہے، 6 باب کی 11ویں آیت میں لکھا ہے، اے مرد خدا، تو ان باتوں سے بھاگ اور راست بازی، دیانتداری، ایمان، محبت، صبر اور حلم کا طالب ہو۔ خدا کی محبت، خدا کی نزدیکی میں ان لوگوں کی قدر جو اس بات سے کہ خدا کہتا ہے کہ تو ساری بدکاری سے بھاگ،
तमाम तर गुनाह आलूद जिंदगी से भाग, अपने गुनाहों से तौबा कर और रास्तबाजी और दयानतदारी, ईमान और मोहब्बत में और सब्र और हिल्म का तालिब बन जा। इस दुनिया में खुदा चाहता है कि हम उसकी हजूरी में उसके कलाम और उसके नाम को जलाल दें, उसकी शुक्रगुजारी करें, क्योंकि खुदा हिल्म की कदर खुदा के नज़दीक बहुत ज़्यादा है। और जो लोग हलीम और फरोतन हैं, खुदावंद उनको प्यार करता है, खुदावंद उनकी ज़िंदगी में अपने जलाल को जाहिर करता है। मेरे अजीज़ों, हमें खुदा के कलाम में इस बात को सीखना है कि मसीह ईमानदारों यीशु मसीह में भी हमें दावत देता है कि मुझसे हलीमी और फरोतनी सीखो। यीशु मसीह हमें बड़ी खूबसूरती से दावत देता है और ऐसी दावत देता है कि जिसमें बहुत ज़्यादा बरकत नज़र आती है। अगर हम खुदा के कलाम में मत्ती की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 29वीं आयत पढ़ें तो उसमें लिखा है, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम और दिल का फरोतन हूँ, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह कहता है, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो। खुदावंद यीशु मसीह का जुआ मलाइन मोहब्बत से भरा हुआ है, क्योंकि वो कहता है, मुझसे सीखो, मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम और दिल का फरोतन हूँ और तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। अगर हम अपनी ज़िंदगी में आराम और सुकून चाहते हैं, अगर हम अपनी ज़िंदगी में खुदा की बरकत को पाना चाहते हैं, आज गौर करें कितने लोग दुखों और मुश्किलों और परेशानियों में हैं, कितने लोग कर्जों के अंदर पड़े हुए हैं, कितने लोग आजमाइशों में पड़े हुए हैं, कितने लोग दुखों में पड़े हुए हैं, कितने लोग परेशानियों में पड़े हुए हैं, कितने लोग खुदा की मोहब्बत से दूर हैं। मेरे अजीजों, अगर हम खुदा की मोहब्बत में इस बात को सीख लेते हैं और खुदा के कलाम में जो रूहुल कुदूस के फल हैं उनको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेते हैं, तो खुदा के नजदीक हमारी बहुत ज्यादा कदर हो जाएगी। और खुदा कलाम खुदा में हमें यही सिखाता है, हमारा खुदावंद, हमारा मुनज्जी, हमारा मालिक, हमारा आका हलीम और फरोतन था, हमें भी हलीमी और फरोतनी को अपनाना है, क्योंकि खुदा के नज़दीक हिल्म की बहुत ज़्यादा कदर है। और खुदावंद यीशु मसीह के इस अल्फाज पर हम जब गौर करते हैं कि मुझसे सीखो, तो हमारे सामने इससे बड़ी और कोई भी ऐसा नमूना नहीं है, हमारे सामने कोई और ऐसा रास्ता नहीं है, हमारे सामने कोई और ऐसा ट्रैक नहीं है जिस पर हम चल सकें। सिर्फ यीशु मसीह है जो हमारा नजात दहिंदा, जो हमारा मालिक और खालिक है, जो हमें तौबा की तरफ ले जाता, जो हमें गुनाहों से छुड़ाता और बचाता है, जो हमें हलीमी और रास्तबाजी, फरमाबरदारी और हमें फरोतन, दिल का फरोतन बनाना चाहता है। तो फिर जाकर हमारी जानें आराम पाएंगी। यीशु मसीह हलीमी और फरोतनी का अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में सबूत पेश करते हैं, और यीशु मसीह ने अपनी हलीमी और फरोतनी का सबूत पेश किया। जब यीशु मसीह गेतसमनी बाग में था तो लोग उसे पकड़ने के लिए आए और बहुत बड़ी भीड़ उसे पकड़ने के लिए आई, लाठियां तलवारें लेकर आई, लेकिन यीशु मसीह ने बड़ी हलीमी के साथ उनका जवाब दिया कि तुम मुझे क्यों पकड़ने आए हो। एक सिपाही ने तलवार निकालकर कान उड़ाया तो यीशु मसीह ने उस कान को फिर जोड़ दिया और गुस्सा नहीं किया, तकब्बर घमंड नहीं किया, अपने आप को उसकी तरफ यानी इब्लीस की तरफ नहीं किया, बल्कि हलीमी और फरोतनी से उसका कान जोड़ दिया। और लोग ये देखकर हैरान हुए, लेकिन उनके दिल सख्त थे, उनके दिल नरम नहीं थे, इसीलिए वो इब्लीस के हाथ में थे। लेकिन मेरा निजात देने वाला खुदावंद यीशु मसीह, उसने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी पर बहुत सारी मिसालें हमारे सामने रखी, अपनी ज़िंदगी से नमूना दिया, अपनी ज़िंदगी से हमारे सामने उसने किरदार को पेश किया, ताकि हम हलीम और फरोतन बन जाएं।
खुदा के कलाम में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा अगर तेरी एक गाल पर कोई तमाचा मारता है तो दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। ये बहुत बड़ी सब्र की, ये बहुत बड़ी दिलेरी की बात है, सब्र की बात है, बर्दाश्त करने की बात है। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने बर्दाश्त करना सिखाया, खुदावंद यीशु मसीह ने हलीम होना सिखाया, खुदावंद यीशु मसीह ने हमें तहम्मुल करना सिखाया, खुदावंद यीशु मसीह ने मेहरबानी, नेकी और ईमानदारी और परहेजगारी करना सिखाई। मेरे अजीज़ों, आज मुझे और आपको भी खुदा के इस कलाम पर गौर करने की ज़रूरत है। और हम देखते हैं यीशु मसीह की ज़िंदगी के अंदर कितनी खूबसूरत बातें हैं। हम यशाया 53 बाब और उसकी 7वीं आयत को देखते हैं, जिसमें खुदा के कलाम में लिखा है, वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और मुंह ना खोला। जिस तरह बर्रा जिसे ज़बा करने को ले जाते हैं और जिस तरह भेड़ बाल कुतरने वाले के सामने बेजुबान है, उसी तरह वो खामोश रहा। यीशु मसीह अपनी सलीबी ज़िंदगी के अंदर, अपने उस आखिरी वक्त के अंदर, उसने हलीमी और फरोतनी के दामन को नहीं छोड़ा। वो हलीम और फरोतन बनकर खुदा की बादशाहत को कायम करना चाहता था। उसने बेशक सताया गया, लोगों ने उसे ठट्ठे में उड़ाया, लोगों ने उसे कोड़े मारे, लोगों ने उसके सर पर कांटों का ताज रखा, सलीब पर लटका दिया, नेज़ा पसली के अंदर मार दिया, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह हलीम और फरोतन बना रहा। उसने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर ये सब कुछ बर्दाश्त किया और हमें एक नमूना दिया, हमारी ज़िंदगी के अंदर एक नमूना रख दिया कि जैसा मैंने किया है तुम भी करो। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह हमारे वास्ते दुख उठाकर हमें हलीमी और फरोतनी का नमूना देता है, जिसकी तलकीद करना हमारी ईमानदारों का ज़िम्मेदारी है। ईमानदारों के लिए ये बहुत बड़ा पैगाम है, ईमानदारों के लिए कि खुदावंद यीशु मसीह को जो इसने हमें अब एक बहुत बड़ा नमूना हमारे सामने रख दिया हलीमी और फरोतनी का। वो दुख भी उठाता रहा, वो मुसीबतें भी उठाता रहा, वो मुश्किलें भी उठाता रहा, वो परेशानियां भी उठाता रहा, लेकिन कभी भी अपनी ज़ुबान नहीं खोली, कभी भी गिला नहीं किया, कभी भी शिकवा नहीं किया, कभी भी शिकायत नहीं की, कभी भी किसी किस्म की कोई बात नहीं की, क्योंकि वो हमेशा हलीमी और फरोतनी का दर्स देता रहा। अगर हम खुदा के कलाम में पहला पत्रस उसका 2 बाब और उसकी 21 और 23 आयत को देखें तो खुदा के कलाम में बड़ी खूबसूरत बात है और लिखा है, तुम इसीलिए बुलाए गए क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया है, ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। ना उसने गुनाह किया और ना उसके मुंह से बात निकली, ना वो गालियां खाकर गाली देता था और ना दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था। हालेलुया! कितनी बड़ी बरकत है, कितनी खूबसूरत हमारे पास एक उम्मीद है, कितनी खूबसूरत जिंदा दिली की मिसाल है कि यीशु मसीह ने हमें एक नमूना दिया है। यीशु मसीह ने हमारे सामने ये बात रख दी कि हम उसके नक्शे कदम पर चलें। मेरे अजीज़ों, अगर आज हम यीशु मसीह के पैरोकार हैं, हम कहते हैं कि हम क्रिश्चियन हैं, हम मसीह हैं, हम मसीह के मानने वाले हैं, तो मसीह के मानने वालों की ज़िंदगी में ये रूह के फल जो हैं ये नुमाया नज़र आते हैं। रूह के फल, और रूह के फल हमें सिखाते हैं कि हमें मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल और परहेजगारी के कामों में अपने आप को पेश करना है, क्योंकि ऐसे कामों की कोई भी शरीयत मुखालफत नहीं करती। बल्कि अगर हम कोई गलत काम करते हैं, गलत बातें करते हैं, हम उसके लोग मुखालफत करते हैं, लेकिन जब हम नेकी के काम करते हैं तो कोई भी उसकी शरीयत मुखालफत नहीं कर सकती। इसीलिए खुदा के कलाम में पत्रस 2 बाब के 21 से 23 आयत में लिखा गया कि दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। तो आइए
آج ہم یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنے کے لیے تیار ہوں. آئیے آج ہم اس کی حضوری میں اس کے کلام اور اس کے نام کو جلال دینے والے بنے، کیونکہ وہ جلال کا بادشاہ ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ گناہوں کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور ہمیں توبہ کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے یو ٹرن لینے کی ضرورت ہے. ہم اپنے گناہوں کو ترک کریں اور بپتسمہ لیں، نئی زندگی لیں، اور نئی زندگی لے کر روح القدس کو انعام میں لیں، اور روح القدس کے پھلوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کر خدا کی بادشاہت میں داخل ہو سکیں، بڑے بن سکیں، اور خداوند کے نام کو جلال دے سکیں. مسیح یسوع میں میرے عزیزو، ہمیں آج غور کرنا ہے، ہمیں آج سوچنا ہے، ہمیں اس بات پر فکر مند ہونا ہے، کیا ہم خدا کی بادشاہت میں کیسی خدمت کر رہے ہیں، کس بلاوے کے لیے بلائے گئے ہیں. کیا ہم خدا کے نزدیک بڑی قدر رکھتے ہیں، کیونکہ علم خدا کی نظر میں بڑی قدرت رکھتا ہے، قدر رکھتا ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خدا کی نظر میں قدر والے بن جائیں، تو پھر آئیے آج توبہ کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، اپنی پرانی انسانیت کو جو پوشیدہ اور باطنی اور ان تمام کاموں کو ترک کر دیجئے، اور یسوع مسیح کو اپنا لیجئے، اس کے نقش قدم پر چلنا شروع ہو جائے. آپ کی زندگی میں بڑا کام ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کی زندگی میں خدا بہت موج سے کرنا شروع ہو جائے گا. غربت ختم ہو جائے گی، بے دلی ختم ہو جائے گی، بے اطمینانی ختم ہو جائے گی، اور خدا آپ کو کثرت کے ساتھ برکت دینے کے لیے تیار ہو جائے گا. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. آئیے آج اس ایمان کے ساتھ اپنے آپ کو تیار کریں، اور خدا کی بادشاہت میں داخل ہونے کے لیے اپنے آپ کو حلیم اور فروتن بنا لیں، اپنے آپ کو خدا کی نزدیکی میں ایسا بنا لیں جس طرح خدا چاہتا ہے. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلتے ہوئے خدا کی بادشاہت کو دیکھ سکیں، کیونکہ یسایہ کہتا ہے تب مسکین خداوند میں زیادہ خوش ہوں گے، اور غریب اور محتاج اسرائیل کے قدوس میں شادمانی کریں گے. اگر آپ خوش ہونا چاہتے ہیں، شادمان ہونا چاہتے ہیں، تو آئیے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مان لیجیے، یسوع مسیح کو قبول کیجئے گا، یسوع مسیح میں اپنی زندگی گزارنا شروع کیجئے. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. آسمان اور زمین کے مالک اور خالق، خداوندوں کے خدا، لشکروں کے رب یہوہ، ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں. اے خداوند، اس وقت جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، خداوند ان سب کے ایمان کو مضبوط کر، اور وہ یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی اس بادشاہت میں جو خدا نے ہمیں دی، اس میں بڑا ہونے کے لیے خدا کی حضوری میں حلیم اور فروتن بن کر خدا کے نزدیک قدر پالیں. اے خداوند، تو ہمیں برکت دے. اے خداوند، جتنے بھی دیکھتے اور سنتے ہیں ان سب خاندانوں پر آپ کی برکت آ جائے، پوری دنیا پر آپ کا فضل اور آپ کا جلال ظاہر ہو. اے خداوند خدا، اس وقت میں آپ کا خادم بڑے ایمان کے ساتھ خداوند اپنے چرچ کے لیے برکت چاہتا ہوں، اپنے چرچ کی بحالی چاہتا ہوں، اپنے چرچ کی خوشحالی چاہتا ہوں، کیونکہ خداوند آپ ایسے ایسے بڑے کام کر سکتے ہیں جو ہم سوچ نہیں سکتے. ہماری تمام تر ضرورتوں کو آپ پورا کرتے ہیں، کیونکہ اگر زمین سے آسمان تک ہماری آواز پہنچتی ہے تو خداوند یہاں سے بیٹھے ہوئے پوری دنیا کے لوگوں پر آپ کی برکت نازل ہوتی ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں آپ اپنی برکت کو نازل کرتے ہیں، اپنے پاک روح کو نازل کرتے ہیں. اے خداوند خدا، بحال کر دے ان تمام دوستوں کو، ان تمام زندگیوں کو بحال کر دے. اے خداوند ان کو واپس لے آ، تاکہ وہ تیری بادشاہت میں تیرے زندگی بخش کلام کے ساتھ تیرے نام کو جلال دے سکیں. اے خداوند خدا، تیرے بندہ زہیل سلیمان کے لیے خاص دعا کرتے ہیں. اے خداوند خدا، میری سیموئل کے لیے خاص دعا کرتے ہیں. اے خداوند خدا، ان کے درمیان جو بھی ناچاکی ہے یسوع مسیح کے نام میں ان کو ختم کر دے، ان کے ذہن واش کر دے، برکت دے، زندگیاں بحال اور برکت پائیں، تیری شکر گزاری کرنے والے بن جائیں. اے خدا، تو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اپنا ہاتھ بڑھا اور خداوند بیٹی کی
ज़िंदगी को चेंज कर, इब्लीस के हथकंडों से निकाल और अपने जलाल को ज़ाहिर कर, ताकि वो लौटे अपने ख़ानदान में अपनी ज़िंदगी को मसीही नमूने के मुताबिक मसीह नक्शे कदम पर चलती हुई तेरी शुक्रगुजारी कर सके। खुदा तू अपने बंदा आशर और सुनैरा पर बरकत नाज़िल कर। तू अपने बंदा एलन परवेश पर, ऐ खुदा रोमा और नईमा पर परवेश पर अपनी बरकत नाज़िल कर। कामरान और मेबल पर अपनी बरकत नाज़िल कर। ऐ खुदा तू हर एक ज़िंदगी में अपनी बरकत नाज़िल कर। ज़ुहैल सुलेमान पर तेरी बरकत आ जाए, उसके काम के लिए, उसके बैरून मुल्क जाने के लिए तेरी बरकत आ जाए। ऐ खुदा तू मेरे बच्चों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। ऐ खुदा तू मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। मैं अपनी इस प्यारी कलीसिया के लिए तेरा शुक्र अदा करता हूँ जो तूने मुझे दी खिदमत करने के लिए, मैं इसके लिए भी तेरा शुक्र अदा करता हूँ। ऐ खुदा लियाकताबाद के चर्च के लिए भी तेरी बरकत को मांग लेता हूँ, रूहुल कुद्दुस को मांग लेता हूँ। खुदावंद अपनी बरकत को नाजिल कर, पाक रूह का गहरा मसा नाजिल कर, अपनी शुक्रगुजारी के लिए तैयार कर। खुदावंद हर एक ज़िंदगी तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम को जलाल दे, शुक्रगुजारी करे। खुदावंदा बड़ी मदद कर यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया, प्रेज़ लॉर्ड। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और आज के दिन में खुदावंद आपके ईमान को मजबूत करे और खुदावंद के कलाम के मुताबिक आप यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलते हुए उसकी बादशाहत में दाखिल हों। खुदावंद आपकी और आपके ख़ानदान की हिफाजत और निगहबानी करे, हमेशा खुदावंद में खुश रहें। गॉड ब्लेस यू।